अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, आज हम इस मौजू पर बात करेंगे कि जिस्मानी ताकत के साथ साथ इंसान की जो ज़हनी ताकत है, दिमागी क़ुव्वत है, ये भी बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। नाज़रीन, आपने एक कहानी सुन रखी होगी, हमने भी वो बचपन में अपनी उर्दू की किताब में पढ़ी थी कि एक नन्हा बच्चा जो पंघूड़े में लेटा रो रहा था, तो उसे खामोश करवाने के लिए एक बड़ा लहीम शहीम लंबा तड़ंगा पहलवान जो है वो बड़ी ही गरजदार आवाज़ में उसे डांटता है और ख़ामोश होने के लिए कहता है। तो पहलवान की आवाज़ और डांट सुनकर बजाय इसके कि वो बच्चा ख़ामोश हो जाता, वो और ज़्यादा शिद्दत से रोने लगता है। तो ये देखकर एक छोटी सी बच्ची, मासूम सी कमसिन बच्ची आगे बढ़ती है। वो उस नन्हे बच्चे को गोद में लेती है और उसे चमकारते हुए मोहब्बत के साथ लोरी सुनाती है और उसे अपनी गोद में झुलाती है। तो वो बच्चा ना सिर्फ खामोश हो जाता है बल्कि मज़े की नींद सो जाता है। तो इससे हमें पता ये चला नाज़रीन के मसाइल को हल करने के लिए जिस्मानी ताकत और क़ुव्वत ही काफ़ी नहीं होती, बल्कि इसके साथ साथ हमें ज़हनी और दिमागी सलाहियतें जो है ना, उनको भी इस्तेमाल करना चाहिए। और ज़हनी जो सलाहियतें हैं, ज़हनी क़ुव्वत जो है, दिमागी ताकत जो है, इसका एक बहुत अहम किरदार है हमारी ज़िंदगी में। तो नाज़रीन, इस सिलसिले में सबसे पहली बात यह है कि हम अपनी इन क़ुव्वतों को, दिमागी क़ुव्वतों को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सिलसिले में पहली बात नाज़रीन ये याद रखें कि हमें हमेशा अपने मौजूदा जो मसाइल होते हैं उन पर फोकस करना चाहिए, उन पर गौर करना चाहिए। सबसे पहली बात तो ये कि हमें ये गौर करना चाहिए कि हमारा टारगेट क्या है, हमारी मंजिल क्या है जहाँ तक हम पहुँचना चाहते हैं, और फिर उस मंजिल के रास्ते में मुश्किलात क्या है। और उन मुश्किलात को जब हम तशख़ीस उनकी कर लेंगे, उनको हम एसेस कर लेंगे, तो उनकी असेसमेंट के बाद फिर हम उनके सॉल्यूशन के बारे में हमें सोचना चाहिए। जो भी मुनासिब और मुमकिन और आसान तरीन हल है उस पर हमें फिर अमल करना चाहिए। और इस सिलसिले में नाज़रीन जो चीज़ हमें ज़हन में रखनी चाहिए वो ये है कि हमें अपने मसाइल को हल करने के सिलसिले में उनके सॉल्यूशन को सोचने और तलाश करने में देर नहीं करनी चाहिए। एक चीज़ होती है, वन थिंग इज़ दैट इज़ कॉल्ड प्रोक्रेस्टिनेशन। प्रोक्रेस्टिनेशन जो है नाज़रीन, इसका मतलब होता है कि चीज़ों को जानबूझकर इल्तवा में डालना, मुलतवी करना, पोस्टपोन करना कि अच्छा शाम को कर लेंगे, कल कर लेंगे, सुबह कर लेंगे। ये चीज़ जो होती है ना, ये मसाइल को हल करने में सबसे बड़ी रुकावट होती है। लिहाजा हमें इससे जो है वो बचना चाहिए और कभी भी मसाइल को हल करने के सिलसिले में ताख़ीर से काम नहीं लेना चाहिए। कहा जाता है ना कि निप द ईवल इन द बड, कि आप किसी भी चीज़ को शुरू से ही अगर पकड़ लेंगे, उसको वहीं पर दबा देंगे, उसको वहीं पर ख़त्म कर देंगे, तो वो कल को आपके लिए जो बड़ा मसला नहीं पैदा करेगी। एक बात। दूसरी बात नाज़रीन ये है कि हमें चाहिए कि हम मुश्किल तरीन सूरत हाल के लिए अपने आप को तैयार रखें। अगरचे हमें होप फॉर द बेस्ट होना चाहिए, हमें अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए, लेकिन हमें बदतरीन सूरत हाल के लिए अपने आप को तैयार भी रखना चाहिए। ठीक है कि क्या कुछ भी मुश्किल हालात जो हैं वो आ सकते हैं। और नाज़रीन ये बात
بہت ہی اہم ہے، اس کو بڑی ہی توجہ سے سنیے، کہ جو لوگ اپنے مسائل سے گھبراتے نہیں بلکہ ان کو اپنے لیے سٹیپنگ سٹون بناتے ہیں اور ان پر پاؤں رکھ کر جو ہے وہ چلتے چلے جاتے ہیں، تو وہ بلندیوں کو چھو لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جو لوگ اپنے مسائل سے گھبرا جاتے ہیں اور ڈر جاتے ہیں اور ان مسائل کو اپنے سر پر سوار کر لیتے ہیں، تو وہ گویا ان مسائل کے بوجھ کے تلے دب جاتے ہیں اور اس طرح ہمت ہار کر اپنی منزل کو پانا تو دور کی بات ہے، منزل سے بہت دور ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں کبھی بھی مسائل سے گھبرانا نہیں چاہیے، مشکل سے مشکل بھی صورتحال جیسی بھی کیوں نہ ہو جائے، ہمیں ہمیشہ امید کا دامن جو ہے وہ تھامے رکھنا چاہیے اور اپنے اللہ پر توکل رکھنا چاہیے کہ وہ ضرور ہماری مدد کرے گا، کیونکہ یاد رکھیں ناظرین، مسائل جو ہیں وہ اپنا حل ساتھ لے کر آتے ہیں، لہٰذا آخر دم تک لڑنا چاہیے ہمت کے ساتھ اور جرت کے ساتھ۔ تیسری بات ناظرین یہ ہے کہ ہمیں اپنے دماغ کو ہمیشہ حاضر رکھنا چاہیے اور مشکل سے مشکل ترین حالات میں بھی اپنی دماغی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنے مسائل پر قابو پانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یاد رکھیں ناظرین، جس طرح ہمارے جسمانی پٹھوں کو ورزش کی ضرورت ہوتی ہے اور ورزش کے ذریعے ہمارے جسمانی پٹھے طاقتور ہوتے ہیں، مضبوط ہوتے ہیں اور صحت مند رہتے ہیں، اور ہمارے جسم کے تمام جو نظام ہیں، نظام ہائے زندگی جو ہیں وہ چلتے رہتے ہیں، اسی طرح ہمارے دماغ کو بھی ایکسرسائز کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور دماغ کی ایکسرسائز کیا ہے؟ مثبت سوچ، پازیٹیو تھنکنگ۔ لہذا جو بھی مسائل ہمارے راستے میں آتے ہیں، ہمیں ان کے بارے میں پازیٹیو تھنکنگ کرنی ہے، ان کے بارے میں مثبت سوچ رکھتے ہوئے ان کا مناسب حل تلاش کرنا چاہیے، اور جب ہم ان کا حل جو ہے ان کو تلاش کر لیں تو اس پہ عمل کرنا چاہیے، کہ مسلسل عمل اور جد و جہد جو ہے یہی زندگی کو آسان بناتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور چیز جو ہمیں ذہنی طور پر مضبوط بناتی ہے، دماغی طور پر ہمیں قوت دیتی ہے، وہ ہے کہ ہمیں زندگی کو اور بالخصوص جو ہمارے روزمرہ کے جو مسائل ہوتے ہیں ان کو بطور چیلنج لینا چاہیے، بطور چیلنج۔ اگر ہم نے ہمت ہار دی اور چیزوں کو اپنے سر پر سوار کر لیا تو پھر ناظرین ہم ڈپریشن کا شکار ہو جائیں گے، اور ڈپریشن خدا نخواستہ جس بندے پر طاری ہو جاتا ہے، آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ پھر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بحیثیت مسلمان ہمیں ویسے بھی کیا کہا جاتا ہے کہ حدیث شریف میں مہد سے لحد تک جو ہے وہ کوشش، محنت، سٹرگل، علم حاصل کرنا، آگے بڑھنا، اس کی تعلیم دی گئی ہے۔ اور قرآن حکیم فرقان مجید میں اللہ جل شانہ بھی ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے اس کائنات کو انسان کے لیے مسخر کر دیا ہے، یعنی انسان اس کائنات کو فتح کر سکتا ہے، فتح کرنے کے لیے پیدا ہوا ہے۔ تو لہٰذا ہمیں ہمت نہیں ہارنی، حالات خواہ کیسے بھی ہوں، کوشش، محنت، جد و جہد جو ہے وہ ہمیں جاری رکھنی چاہیے۔ اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کا کتنا ہی پیارا فرمان ہے، آپ نے فرمایا کہ جس چیز سے تمہیں ڈر لگتا ہے، جس چیز سے تم خوف زدہ ہو، اس چیز میں، اس مسئلے میں چھلانگ لگا دو، اس میں کود جاؤ۔ جب آپ اس میں کود جائیں گے تو وہ مسئلہ آپ کے لیے مسئلہ نہیں رہے گا، بلکہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ اور آخری چیز ناظرین یہ ہے کہ ہمیں جو ہے اپنے مسائل کے لیے جو ہے وہ ایک پازیٹیولی ریسپونڈ کرنا چاہیے، چیزوں کو دیکھ کر ہمیں پازیٹیولی ریسپونڈ کرنا چاہیے۔ مراد کیا ہے کہ ہمیں ان چیزوں پر کنٹرول کرنا چاہیے، کنٹرول پانے کے لیے کوشش کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا ایک آسان حل یہ ہوتا ہے ناظرین کہ اگر ہم، بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن پر ہم قابو بعض اوقات نہیں پا سکتے یا پانے میں کامیاب نہیں ہو پاتے،
ایسی صورت میں کیا ہوتا ہے، ہمیں خود پر قابو پانا چاہیے۔ خود پر ہم قابو کیسے پائیں گے؟ خود پر قابو یہ پائیں گے کہ اگر یہ چیز میرے کنٹرول میں نہیں، میرے اختیار سے باہر ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ جل شانہ نے اس میں کوئی مصلحت رکھی ہے، اس میں کوئی حکمت رکھی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے میری آزمائش ہے، اور اس آزمائش کا بھی اللہ کے ہاں کوئی نہ کوئی میرے لیے ضرور صلہ ہے۔ تو آخر میں ناظرین میں یہی کہوں گا کہ ہمیں ہمیشہ ہمت، کوشش اور جرأت سے کام لینا چاہیے، جیسا کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، امید ہے کہ میں کچھ باتیں آپ تک پہنچانے میں کامیاب رہا ہوں، تو اور آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں گے اور اپنے قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ ناظرین اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔